آج کہنے میں بیٹھے ایک صاحب میرے پاس ملنے آئے, کہنے لگا پشاور سے میرا تعلق اور میں حج پہ آیا ہوں, لیکن حج پہ آنے کی کیفیت بڑی عجیب ہے کہ یہ جوان ساتھ بیٹھے ہیں میرے, کہ یہ کہتے ہیں میرے والد صاحب 40 سال وہاں جاب کرتے رہے, میں پہلا سال ہی ہے میرا, یعنی میرا پہلا سال ہی ہے اور قرآن دادی میں حج میں میرا نام نکلا. ان کی والدہ ساتھ والے خیمے میں ہیں, میں نے ان سے کہا کہ اپنی والدہ سے پوچھے آئیں گی کون سا عمل آپ نے کیا تھا. ایک تو کہنے لگے کہ پچھلے سال آپ حج سے واپس آئے تھے تو یا مستقبل الاسباب, وہ اس میں آمین کہیں, اور دوسرا لقد جاء رسول سورۃ توبہ کی آخری دو آیات پڑھی تھی, اور یہ جوان کہتے ہیں کہ میری تنخواہ 23,000 ہے اور میں حج میں آیا ہوں اور پورا اندازے میں آیا ہوں اور اس آیت کی برکت یہ مجھے یہاں ملنے آئے. تو میں نے ان سے کہا کہ آپ اپنی والدہ سے پوچھ کے آئے کون سا عمل کیا جس عمل کی وجہ سے آپ کے لیے حج کی قرآن اندازی نکلی. کہنے لگے کہ میں نے سورۃ توبہ کی آخری دو آیت میری والدہ صاحبہ نے پڑھی تھی اور اس پہ اللہ پاک نے میرے ساتھ کرم کا معاملہ کر دیا اور حاضری نصیب فرما دی. اب جس بندے کی تنخواہ 23,000 ہے, آج کے دور میں اللہ پاک غیب کے خزانوں سے اسے حج میں لائے, اس کی والدہ کو لائے, یہ اعمال کا کرشمہ ہے اور یہ مسنون اور پرانی اعمال کی برکت ہے جو قدم قدم پہ مجھے آپ کو مل رہی ہے, اور قدم قدم پہ اللہ پاک اپنی رحمت کے, اپنے فضل کے, اپنی عطا کے اور اپنی شفقت کے مور سے دکھا رہا ہے, اور اللہ دکھا رہا ہے کہ آج کے سائنسی دور میں جب ہر چیز کو ثابت کرنے کے لیے ہم آئٹم کو سامنے رکھتے ہیں, تھیوریوں کو سامنے رکھتے ہیں, اللہ آج مکہ کی وادی جس مکہ کے اندر مل بیٹھا ہوں, اس وادیوں سے نکلا ہوا وہ قرآن, ملے ہوئے سنہری یہ مبارک کو آج بھی ان میں کام ہوں, آج بھی ان میں تاثیر ہوں اور وہی کی برکات پہنچ رہی ہے. حج کی برکت حج کے ساتھ ہے انہیں ملی ہے اور حج کا تمام ملے اور ملا ہے اس عمل کی وجہ سے. سورۃ توبہ کی آخری دو آیات کتنا پڑھا, کیسے پڑھا, کتنی تعداد میں, یہ تو جب انسان کے اندر پاگل پنا وجدان آتا ہے پھر ساری تعدادیں پوری ہو جاتی ہیں. جب انسان دیوانہ ہوتا ہے اور اسے دل کو کچھ چیز لگ جاتی ہے ہر چیز مل جاتی ہے, بس دیوانگی چاہیے. اللہ پاک مجھے آپ کو یہ سچائی عطا فرمائے اور دل کی گہرائیوں سے اعمال سے پلنے, اعمال سے بننے اور اعمال سے بچنے, یعنی دنیا آخرت کے غموں سے اگر بچیں گے تو اعمال نبوی کی برکت سے. اللہ مجھے آپ کو یہ یقین عطا. مینا کی وادیوں میں یہ پیغام ہے, یہ سچا پیغام ہے اور یہ میرے لیے بھی آپ کے لیے. اللہ کرے یہ سچا پیغام ہمارے دلوں میں بچ. آمین. السلام علیکم.